اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا ہوسٹ اینڈ دوست ڈاکٹر محمد طیب آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج ہم بات کریں گے اسکل ٹینشن کے بارے میں۔ اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ڈاکٹر محمد طیب یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں۔ بنڈل آف تھینکس۔ مریض کی مرض کی تشخیص کے لیے ہم بذریعہ اسٹیتھوسکوپ اس کے سینے اور پیٹ کا معائنہ کرتے ہیں۔ اس دوران ہمیں بہت سی آوازیں سنائی دیتی ہیں۔ اس آواز کی مدد سے مرض کی حالت اور نوعیت کا اندازہ کر لیا جاتا ہے۔ اسکلٹنشن اس عمل کے ذریعے فٹس کے دل کی آواز سنی جاتی ہے۔ اس مقصد کے لیے فیٹوسکوپ استعمال ہوتی ہے۔ اسکلیشنز کے ذریعے سب سے زیادہ سینے کی آواز سنی جاتی ہے۔ دوران معائنہ پھیپھڑوں سے سنائی دینے والی آواز کی تفصیل پیش کی جا رہی ہے۔ اسکولر بریتھنگ۔ اگر ایک عام صحت مند نارمل انسان کے پھیپھڑوں کی آواز سنے تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے ہوا پتوں کے درمیان سانس کی آواز پیدا کرتے ہوئے گزر رہی ہے۔ دوران معائنہ جب سانس اندر کھینچی جاتی ہے تو اس کی آواز سنائی دیتی ہے، اور جب باہر نکالی جاتی ہے تو بھی آواز سنائی دیتی ہے۔ اس حالت کو ویسکیولر بریتھنگ کا برونکیول بریتھنگ۔ اگر کوئی مرض ہو جیسے نمونیا، ٹی بی وغیرہ تو پھیپھڑوں میں سنائی دینے والی آواز بدل جائے گی، اور اس حالت میں جو آواز سنائی دیتی ہے وہ اس طرح کی ہوتی ہے جسے کسی نلکی کے اندر پھونک ماری جا رہی ہو۔ اس میں بھی سانس کے اندر آنے اور باہر جانے کی آواز سنائی دیتی ہے، لیکن ان دونوں آوازوں کے درمیان ایک وقفہ ہوتا ہے۔ اس کی وجہ پھیپھڑوں کے خراب حصے میں ہوا نہیں پہنچتی۔ کرسپی ٹینشن۔ جب پھیپھڑے صحت مند نہیں ہوتے، ان میں بلغم ہوتی ہے تو بلغم کی سنائی دینے والی آواز کرسپی ٹینشن کہلاتی ہے۔ اس طرح برونکائٹس میں کرسپی ٹینشن سے ملتی جلتی آواز آتی ہے۔ فرکشن ساؤنڈ۔ جب یلویسی کی خشک حالت ہو اور پھیپھڑوں کی متورم سطح میں ایک رگڑ کی حالت پیدا ہوتی ہے اور ایک خاص قسم کی آواز آتی ہے، یہ ایک عجیب سی آواز ہوتی ہے۔ اس کی مثال یوں دی جا سکتی ہے جیسے چمڑے کے نئے جوتے پہن کر چلنے سے آتی ہے، اور یہ آواز فرکشن ساؤنڈ کہلاتی ہے۔ ویزنگ۔ پھیپھڑوں کے امراض میں بہت بعض اوقات خشک آواز آتی ہے۔ آواز کی وجہ بلغم نہیں ہوتی بلکہ پھیپھڑوں کی نالیوں میں تشنج کی حالت کی وجہ سے آتی ہے۔ یہ آواز سینی جیسی ہوتی ہے۔ اس طرح کی آواز یعنی ویزننگ دمے کے امراض میں سنائی دی جاتی ہے۔ شکریہ ہمارا یوٹیوب چینل دیکھنے کے لیے۔ ڈاکٹر محمد طیب کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔